बड़े सगीर इंडिया और पाकिस्तान के एक ऐसे इंसान जिन्होंने मुसलमानों की आज़ादी के लिए अंग्रेज़ों की नाक में दम कर रखा था। वो अजीम लीडर जिन्होंने पूरी दुनिया में अपनी अजमत का लोहा मनवाया और जिनके बारे में अंग्रेज़ भी कहने पर मजबूर हो गए थे कि अगर वो ना होते तो आज पाकिस्तान भी ना होता। एक महंगे तरीन वकील होने के बावजूद पाकिस्तान के गवर्नर जनरल की हैसियत से सिर्फ ₹1 तनख्वाह वसूल की और जिन्हें दुनिया आज दी फाउंडर ऑफ पाकिस्तान के नाम से जानती है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान के बानी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की फ़ैमिली ट्री के बारे में। कायदे आज़म के आबाओ अजदाद कौन थे और उन्होंने बरसगीर के किन इलाकों में अपनी सारी ज़िंदगी गुजारी। ये लोग इस्लाम कब लाए और इस्लाम लाने से पहले इनका असल मज़हब क्या था। और दोस्तों, कायदे आज़म के चचा वगैरह के बच्चे कितने थे और क्या आज इनकी औलादें दुनिया के किसी हिस्से में पाई जाती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं हूं जमालुद्दीन अंसारी। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। कायदे आज़म के आबाओ अजदाद के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं कि ये लोग हिंदुओं के राजपूत ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। कहा जाता है कि इस ख़ानदान के जद अमजद हीरजी का ताल्लुक़ मौजूदा पाकिस्तान के साहिवाल पंजाब के इलाके से था। हिरजी अपने बेटे मेघजी के साथ साहिवाल से काठियावाड़ गोंदल के एक गांव पानीली में आ गए, जो कि मौजूदा हिंदुस्तान की रियासत गुजरात का एक गांव है। उन वक्तों में इस ख़ानदान के लोग प्रैक्टिसिंग हिंदू हुआ करते थे और पानीली आकर खेती बाड़ी के साथ मुंसलिक हो गए। यहाँ रहते हुए मेघजी के यहाँ एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम पूंजा भाई मेघजी रखा गया और जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के दादा थे। इनके बारे में मौरख़ीन लिखते हैं कि उन्होंने अपने ख़ानदान में सबसे पहले इस्लाम कबूल किया था। चूँकि ये लोग हिंदू मज़हब से इस्लाम की तरफ आए थे तो इन्हें पूजा मुसलमान कहा जाने लगा। और दोस्तों, यहाँ पर दिलचस्प बात यह है कि पूजा भाई मेघजी इस्लाम के आगा ख़ान इस्माइली यानी शिया मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते थे। वो पानीली में रहने वाले उन गिने चुने लोगों में शामिल थे जो ज़राअत से वाबस्ता ना थे, बल्कि उन्होंने अपनी खड्डी की मशीनें यानी कपड़ा बुनने की मशीनें ख़रीद रखी थी, जिन पर वो घंटों काम किया करते थे। इन मशीनों से तैयार किया जाने वाले सूती कपड़े की तजारत से उनके ख़ानदान का शुमार पानीली के खुशहाल ख़ानदानों में होता था। पूजा भाई मेघजी के 4 बेटे और 1 बेटी थी। इनके बेटों में वेलजी भाई, नथु भाई और जना भाई शामिल थे, जबकि इनके चौथे बेटे का नाम तारीख़ में कहीं पर भी नहीं मिलता और इनकी बेटी मान भाई थी। इनके बेटे नथु भाई और वेलजी भाई, जो कायदे आज़म के चचा भी थे, उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी पानीली में ही गुजारी और आज उनकी ज़्यादातर औलादें बम्बई में ही रहती हैं, जहां आज भी ये लोग पाए जाते हैं। पूजा भाई मेघजी के सबसे अहम बेटे जनाब भाई पूजा, जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के वालिद थे, आप सन 1850 में पानीली में पैदा हुए और अपने 2 बड़े भाइयों की निस्बत ज़्यादा मुतहरिक और पुरजोश थे। यही वजह थी कि इनके लिए पानीली एक छोटा सा सुस्त रफ्तार गांव था, जहां इनकी ज़िंदगी महज अपने वालिद की लगाई गई कपड़े की मशीनों और मामूली सी तजारत के गिर्द घूमती थी। चुनाचा उन्होंने एक अच्छे मुस्तकबिल के लिए अपने आबाई गांव पानीली को खैरबाद कहा और एक बड़े शहर कोंदल में आ गए। कोंदल आने के बाद कुछ ही अरसे में वो शहर के जाने माने ताजिरों की फहरिस्त में शामिल हो गए और सन 1874 में उनके वालिद ने इनकी शादी मीठी भाई से कराई। दोस्तों, मीठी भाई भी कोजा ख़ानदान और इस्माइली मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाली थी। इसके बाद सन 1875 में वो मीठी भाई के साथ कराची में खारादार के इलाके में आ गए, जहां ये दोनों वज़ीर मेंशन में 2 कमरे के एक किराए के अपार्टमेंट में रहने लगे। दोस्तों, वज़ीर मेंशन आज भी अपनी असल हालत में मौजूद है और मौजूदा दौर में इसे एक म्यूज़ियम या अजायब घर की शक्ल दे दी गई है। कुछ अरसा इस इलाके में रहने के बाद जनाब भाई की दोस्ती ग्राहम ट्रेडिंग कंपनी के एक अंग्रेज़ मैनेजर फेडरिक क्रॉफ्ट से हो गई, जिसकी बदौलत वो अपना कारोबार दुनिया के मुख्तलिफ़ हिस्सों में फैलाने में कामयाब हो गए। और दोस्तों, यहाँ आपको बताता चलूँ कि उस दौर में उन्होंने अपनी जनाब पूंजा एंड कंपनी की बुनियाद भी रखी। वज़ीर मेंशन में रहते हुए 25 दिसंबर सन 1876 में उनके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ, जिसका नाम मोहम्मद अली जनाब भाई रखा गया। और दोस्तों, यही वो बच्चा था जिसने मुस्तकबिल में कायदे आज़म का टाइटल हासिल करना था। पूजा जना ने पहली दफ़ा अपने बच्चों के इस्लामी नाम रखने के साथ साथ कदीम
ہندو رسومات کو ترک کر دیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے اپنے بچوں کو قرآن اور سنت کا درس بھی دینا شروع کیا۔ ان کے دوسرے بچوں میں یعنی قائد اعظم کے بہن بھائیوں میں رحمت علی، مریم بائی، احمد علی، شیریں فاطمہ اور بندے علی شامل ہیں۔ ان کے بچوں میں قائد اعظم کے بعد سب سے اہم ان کی بہن فاطمہ جناح تھی، جن کا اصل نام رحمت بائی جناح تھا۔ وہ اپنے 7 بہن بھائیوں میں سب سے چھوٹی اور اپنے بھائی محمد علی جناح کے بہت زیادہ قریب تھی۔ سن 1901 میں اپنے والد کے انتقال کے بعد وہ قائد اعظم کی سرپرستی میں آ گئی۔ انہوں نے یونیورسٹی آف کولکتہ سے ڈینٹسٹ کی ڈگری حاصل کی، جس کے بعد سن 1923 میں بمبئی میں وہ اپنے کلینک میں کام کرتی رہی۔ اس کے علاوہ وہ اپنی پوری زندگی ہر محاذ پر اپنے بھائی محمد علی جناح کے ساتھ کھڑی نظر آئی۔ یہی وجہ تھی کہ پاکستان بننے کے بعد انہیں مدر آف دی نیشن یعنی مادر ملت کا خطاب دیا گیا۔ قائد اعظم کی ایک دوسری بہن مریم بائی جناح کی نسل میں لیاقت مرچنٹ آتے ہیں، جو سن 1885 اور 86 میں پاکستان کے ڈپٹی اٹارنی جنرل رہے۔ جہاں تک قائد اعظم کے بھائیوں کی بات ہے تو تاریخ میں ان کی اولادوں کے بارے میں زیادہ کچھ بھی نہیں ملتا۔ دوستو، تاریخ دان لکھتے ہیں کہ اس خاندان کے لوگ گجراتی اور انگریزی بولا کرتے تھے، لیکن جہاں تک قائد اعظم کی بات ہے تو وہ صرف انگریزی ہی ٹھیک طریقے سے بول سکتے تھے، لیکن پھر بعد میں انہوں نے اردو بھی سیکھ لی۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی بنیادی تعلیم سندھ مدرسہ اور کرسچن مشنری ہائی سکولز کراچی سے حاصل کی اور کچھ وقت بمبئی میں اپنی خالہ کے پاس بھی گزارا، جہاں بمبئی یونیورسٹی سے میٹرک کرنے کے بعد آپ کراچی واپس آ گئے۔ سن 1892 میں یعنی جب آپ 16 سال کی عمر کو پہنچے تو آپ کے والد کے اسی کاروباری دوست فریڈرک کرافٹ نے نوجوان جناح کو اپنی کمپنی گریہم شپنگ اینڈ ٹریڈنگ لندن میں ملازمت کی پیشکش، لیکن لندن جانے سے پہلے ان کی والدہ نے ان کے سامنے ایک شرط رکھی، جس کی وجہ سے ان کی شادی ان کی کزن ایمی بائی جناح سے کرا دی گئی، جو ان کے آبائی گاؤں پانیلی میں رہنے والی اور ان سے محض 2 سال چھوٹی تھی۔ لیکن انگلینڈ پہنچتے ہی پیچھے ان کی بیوی اور والدہ دونوں کا انتقال ہو گیا۔ گریہم شپنگ اینڈ ٹریڈنگ کمپنی میں کچھ عرصہ جاب کرنے کے بعد قائد اعظم نے یہ جاب چھوڑ دی اور بیرسٹر یا وکیل بننے کی خواہش لیے لندن کے بیرسٹر کی ایک سوسائٹی لنکن ان سے جڑ گئے۔ اس سوسائٹی سے جڑنے کی وجہ قائد اعظم نے اپنے خطاب میں یہ بتائی کہ اس سوسائٹی کے مرکزی دروازے پر عظیم قانون دانوں میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام بھی لکھا ہوا تھا۔ محض 19 سال کی عمر میں پہنچ کر انہوں نے انگلینڈ میں وکالت شروع کر دی۔ کچھ عرصہ انگلینڈ میں وکالت کرنے کے بعد وہ بمبئی واپس آ گئے۔ ان وقتوں میں آپ پورے شہر کے واحد مسلمان اور کمسن بیرسٹر تھے۔ اس کے علاوہ بمبئی آ کر انہوں نے سیاست میں دلچسپی لینا بھی شروع کر دی اور کچھ ہی عرصے میں آل انڈیا کانگریس کے ایک جانے مانے لیڈر بن گئے۔ سن 1918 میں 42 سال کی عمر میں آپ نے دوسری شادی 18 سالہ رتنا بائی سے کی، جو برِ صغیر کے ایک بااثر پارسی خاندان سے تعلق رکھتی تھی۔ شادی کے بعد جب آپ مسلمان ہوئی تو آپ نے اپنا نام مریم بائی جناح رکھا، تاہم انہوں نے اپنا یہ نام کبھی بھی استعمال نہیں کیا۔ رتنا بائی اپنے والد کی اکلوتی بیٹی تھی، جنہوں نے برِ صغیر کی پہلی کاٹن مل کی بنیاد رکھی اور بمبئی کے امیر ترین لوگوں میں ان کا شمار ہوتا تھا۔ یہاں دلچسپ بات یہ ہے کہ رتنا سے شادی کے وقت قائد اعظم ان کے والد ڈین شاہ سے صرف 3 سال چھوٹے تھے۔ رتنا پڑھی لکھی ہونے کے ساتھ ساتھ بہت فیشنیبل اور خوبصورت بھی تھی اور کہا جاتا ہے کہ انہیں دی فلاور آف بمبئی یعنی کہ بمبئی کے پھول کے نام سے بھی جانا جاتا تھا۔ لیکن مورخین کے مطابق شادی کے کچھ ہی عرصے میں ان دونوں میں اختلافات شروع۔ اس اختلاف کی ایک وجہ ان دونوں کا ایج ڈیفرنس بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس اختلاف کی ایک بڑی وجہ قائد اعظم کی سیاسی مصروفیات تھی، کیونکہ اب وہ آل انڈیا مسلم لیگ کے ایک جانے مانے لیڈر تصور کیے جاتے تھے۔ سن 1919 میں ان کے ہاں ایک بیٹی پیدا ہوئی جس کا نام دینا جناح رکھا گیا، لیکن دینا کی پیدائش کے فوراً بعد ان دونوں میں علیحدگی ہوگی، جس کے بعد رتنا ممبئی کے تاج ہوٹل میں رہنے لگی۔ رتنا کی موت کے بعد قائد اعظم کے بہن فاطمہ جناح اپنی بھتیجی کی پرورش کی ذمہ داری سنبھالتی رہیں۔ دوستوں، کہا جاتا ہے کہ قائد اعظم نے اپنی بیٹی کی پرورش بطور مسلمان کی، اسے قرآن اور سنت کی پوری تعلیمات دی۔ قائد اپنی بیٹی سے بے انتہا محبت کرتے تھے، لیکن باپ بیٹی کے تعلقات اس وقت خراب ہونا شروع ہو گئے جب دینا نے ایک پارسی بزنس مین نویلی واڈیا سے شادی کرنے کی خواہش ظاہر کی، اور جب سن 1938 میں دینا نے یہ شادی کر لی تو
محمد علی جناح نے ان سے تمام تعلقات ختم کر دیے، لیکن ان کی شادی زیادہ دیر تک نہ چل سکی اور انہوں نے نویلی واڈیا سے سن 1943 میں علیحدگی اختیار کر لی۔ اگرچہ انہوں نے اپنے شوہر سے علیحدگی اختیار کر لی تھی، لیکن پاکستان بننے کے بعد دینا نے بمبئی میں ہی رہنے کو ترجیح دی اور سن 1948 میں قائد اعظم کی وفات پر وہ پہلی بار پاکستان اور اپنے والد کی تدفین میں شرکت کی۔ دوستو، چونکہ قائد اعظم کا کوئی بیٹا نہ تھا، تو اگر ان کی بیٹی سے ان کی اولاد دیکھی جائے تو ان کے بیٹی کے 2 بیٹے پیدا ہوئے۔ آئی ہوپ کہ دوستو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو میک شور کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔